مجلس یا راکی نے بل دیا، مجلس کے کارکنوں آپ کی دعاؤں کا میں جتنا بھی شکر ادا کروں، میرے سارے ورکروں کا شکریہ، آپ نے دعائیں اور پھر آندھرا پردیش کے چیف منسٹر کا بھی شکریہ کہ آپ نے بھی دعا، آندھرا پردیش کے سابق چیف منسٹر کا بھی شکریہ چندرا بابو نائیڈو صاحب، موجودہ چیف منسٹر وائل جگن موہن ریڈی کا بھی شکریہ، میرے حیدرآباد کے ہندو دوست اصحاب، میرے ہندو دوست جنہوں نے میرے لیے دعائیں کی، مناظر میں بھی دعائیں کی، میں ان کا بھی شکریہ رہا ہوں، ان کا بھی مبرور، وہ کرسچن تو جنہوں نے دعائیں کی ان کا بھی شکریہ، وہ سکھ دوست جنہوں نے دعائیں کی ان کا بھی شکریہ، اکبر الدین اویسی نفرت پہ یقین نہیں رکھتا، اکبر الدین اویسی محبت پہ یقین رکھتا، لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم کمزور ہو گئے، ارے موت کی چوکٹ پہ بھی کھڑا رہا تو یہ آواز کی یہ طاقت اور یہ الفاظ کی آتش نہ آئی، کبھی نہ کم ہوئی نہ کم ہوگی، یہ ہمت یہ عزم ایسا ہی رہے گا، یہ جنون آخری وقت تک ایسی زندہ رہے گا، دنیا کی کوئی طاقت اس آواز کو کمزور نہیں کر سکتی، دنیا کی کوئی دولت اس اکبر الدین اویسی کو خرید نہیں سکتی، دنیا میں کوئی ایسا نہیں جو اکبر الدین اویسی کو معروف کرے، اکبر اویسی صرف ڈرتا ہے تو پاک پروردگار اللہ اور کسی کے لیے، زندہ رہو یا مر جاؤں اس کی پرواہ۔ Hello, this is your Nandu. Please do subscribe to New Waves Media.